अस्सलाम वाला रसूलिल्लाह। ये हमारी हेडिंग जो थी अल इमाम अलीयुन युफन्निदु बअद अकादीब शिया। इमाम अली रहमहुल्लाह रजी अल्लाह अन्हु रहमहुल्लाह कह रहे हैं, अली रजी अल्लाह अन्हु बाज शियों के झूठ का खुद ही रद्द कर रहे हैं। तो इसमें हम लोगों ने पूरे तकरीबन कितने दो दो ढाई सफ़े में हमने उसकी तरदीद देखी थी। खुलासा सिर्फ यह है कि दो रिवायतें इन्होंने जिक्र की हैं। एक तो अबू जुहैफा रजी अल्लाह अन्हु की, जिसे इमाम बुखारी ने किताबुल इल्म में रिवायत किया है। अली रजी अल्लाह अन्हु से जब सवाल किया था उन्होंने, कहा कि हल इंदकुम किताबुन, कि इतना इख्तलाफ है तो क्या अल्लाह के रसूल ने कुछ आपको लिख के दिया हुआ है? तो अली रजी अल्लाह अन्हु ने कहा नहीं, कुछ नहीं दिया है। बल्कि एक जगह तो कसम खा के इनकार किया, कहा ला वल्लज़ी फलक़ल हब्बा व बरअन नस्मा, कुछ नहीं है सिवाय वही जो अल्लाह ताला की किताब है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें हैं, कुछ अलग से नहीं दिया है। और दूसरी रिवायत इब्ने आसाकिर की है, इब्ने आसाकिर की। तो उससे भी शियों के अकायद की तरदीद हो रही है। और वो क्या है? इब्नुल कौवा और कैस इब्ने उबादा, इन दोनों ने अली रजी अल्लाह अन्हु से पूछा, कहा ये सब जो इख्तलाफात हो रहे हैं, लड़ाई हो रही है, आपकी वजह से हो रही है। अअहदुम मिन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहदहु इलैक, क्या कोई मुआहदा वाहदा हुआ था जो अल्लाह के रसूल ने आपसे किया था? अगर कुछ हो तो आप बयान कीजिए, आप तो लायक भरोसा हैं, आप जो भी कहेंगे हम तस्लीम कर लेंगे। तो अली रजी अल्लाह अन्हु ने कहा था, देखो, सबसे पहला आदमी हूँ जिसने रसूल की तस्दीक की थी, तो मैं पहला आदमी नहीं बनूंगा जिसने आप पर झूठ बोला है। मेरे पास अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से न कोई मुआहदा है न कोई वसीयत है। अगर ऐसा कुछ होता तो मैं अबू बकर सिद्दीक और उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हुमा के खिलाफ लड़ाई करता और किसी भी सूरत में नबी के मिंबर पर उन्हें नहीं आने देता। लेकिन जब मैंने देखा कि अल्लाह के रसूल ने हमारे दीन के लिए जिनको चुना है वही हमारी दुनिया के लिए इमामत करेंगे, हमारे दीन के जो इमाम हैं वही हमारी दुनिया के इमाम होंगे। और हजरत अबू बकर सिद्दीक आ गए, पूरी लंबी तफसील हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने बयान फरमाई। तो अब इसमें उलझने परेशान होने की जरूरत नहीं है, सिर्फ ये देखिए कि अली रजी अल्लाह अन्हु ने खुद शियों के झूठ का इनकार किया है। अबू जुहैफा की रिवायत है, जिसे सही बुखारी में किताबुल इल्म में अबू इमाम बुखारी ने जिक्र किया है, और इब्ने आसाकिर की रिवायत है, और इब्ने आसाकिर की रिवायत है। अच्छा, अब उसके बाद बादु शिया यत्तखिदु मिनल कदिबी फिल हदीस दिआयतन लिअगरादिही अद्दुन्यविय्या। एक छोटा सा पैराग्राफ है, आज इसको पढ़ेंगे हम। तो बाद शिया यत्तखिदु मिनल कदिब फिल हदीस, हदीस में झूठ को सहारा बनाते हैं, दिआया वास्ता बनाते हैं, लिअगरादिही अद्दुन्यविय्या, अपने दुनियावी मकासद के लिए। कितना बड़ा जुर्म है कि हदीस गढ़े कोई आदमी अपना दुनियावी मतलब पूरा करने के लिए, दुनिया का मकसद हासिल करने के लिए। तो रअयता कैफ अन्न शिया वदउल अहादीसा वकज़्ज़बू अला रसूलिल्लाह लितअयीद अगरादिहिम अद्दनीआ। आपने अभी देखा है, शियों का झूठ पढ़ा है और जाना है कि अन्न शिया वज़उ अल अहादीस, कि शिया ने हदीसें गढ़ डाली हैं, वकज़्ज़बू अला रसूलिल्लाह, और अल्लाह के रसूल पर झूठ बोला है, लितईद अगरादिहिम अद्दनीआ, दनीआ यानी जलील और पस्त, अपने हकीर मकासिद की तायीद के लिए। अगरादिहिम अद्दनीआ, अपने हकीर मकासिद के तायीद के लिए हदीसें रसूल पर झूठ बोला। वक्सर मिन हादा, और इससे बड़ी बात ये कि कान तशय्यो तुकअत मन यतलुब सुल्तान, कि तशय्यो ये जरिया और सबब बन गया
ہاں، اس کے لیے جو سلطان یا حکومت طلب کرتا ہے، یعنی حکومت حاصل کرنے کا سہارا بن گیا تشیع. جیسے آج دیش بھکتی یہ سہارا ہے حکومت پانے کا، یا ایک مخصوص طبقے کو گالی گلوچ دے کے اور آگے بڑھنے کا سہارا ہے. لوگ مقبول ہوتے ہیں ایسے. تو ہر زمانے میں کچھ نہ کچھ رہتا تھا. اس زمانے میں تشیع یہ حکومت اور اقتدار اور کرسی پانے کا ذریعہ تھی. فہذا هو المختار ابن ابی عبید الثقفی. تو یہ مختار ابن ابی عبید الثقفی ہے. الذی کان اولا خارجیہ، جو کہ پہلے خارجی تھا، حضرت علی کے خلاف بغاوت کیا. ثم زبیریا، پھر زبیری بن گیا، یعنی عبداللہ ابن زبیر کا متبع بن گیا، یتبع عبداللہ ابن زبیر. ثم شیعیا، کیسانیہ، پھر شیعہ بن گیا، کیسانی شیعہ، گالی شیعہ بن گیا. یدعو بالامامہ لمحمد ابن حنفیہ، اور یہ دعویٰ کرتا تھا امامت کا محمد بن حنفیہ کے لیے. یشتغل هذه الدعوہ لنفسه، اور اس دعوت سے اپنے لیے فائدہ اٹھاتا تھا، استغلال کرتا تھا اپنے لیے، یعنی اپنی ذات کے لیے اس سے فائدہ اٹھاتا تھا. وَيَخْتَلِقُ الْأَحَادِيث، اور حدیثیں گڑھتا تھا. اختلاق یعنی احداث، بنانا، گڑھ لینا، بنا لینا. خلق ہے پیدا کرنا، اور اختلاق ہے اپنی طرف سے گڑھ لینا، ایسے جھوٹ موٹ کا گڑھ لینا، بنا لینا، پیدا کر لینا. تو اختلاق حدیث گڑھتا تھا وہ. فقد اثر عنہ، اسی سے مروی ہے، منقول ہے کہ انہ لما خرج بالکوفہ علی عبداللہ بن زبیر، جب یہ کوفہ میں جب اس نے خروج کیا عبداللہ ابن زبیر کے خلاف، جو کہ مکے والوں نے ان کے ہاتھ پر بیعت کی تھی خلافت کے لیے، تو کوفے میں ان کے خلاف بغیر خروج کیا اس نے. قال رجل من اصحاب الحدیث، تب اس نے اصحاب حدیث میں سے ایک آدمی سے مطالبہ کیا، کہا زعلی حدیثا عن النبی، ایک حدیث گڑھ دیجئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، کوئی حدیث بنا دیجئے، گڑھ دیجئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، کہ انہو کائن بعدہ خلیفہ، کہ میرے بعد یا ان کے بعد ایک خلیفہ آئے گا، یطالب لہو بطرت ولدہ، جو آپ کے بچے یعنی حسین کے قصاص کا مطالبہ کرے گا. بطرہ یعنی قصاص، تو آپ کے بیٹے کے قصاص کا مطالبہ کرے گا. ایک خلیفہ ایسا آئے گا جو آپ کے بیٹے یعنی حسین کے قصاص کا مطالبہ کرے گا. تو ایسی حدیث گڑھ دیجیے، ایسی حدیث کوئی بنا دیجیے. وَهَذِهِ 10,000 درہم، اور یہ 10,000 درہم دے رہا ہوں. وہ خلعہ، اور ایک پوشاک دے رہا ہوں. وہ مرکوب، اور ایک سواری. وہ خادم، اور ایک خادم. تو ایک گاڑی ہو جائے ہائی فائی، اور ایک خادم اور نوکر مل جائے، اور بہترین سا لباس مل جائے، اور 10,000 درہم مل جائیں، تو اور کیا ہے. اس نے گھوس دینے کی کوشش کی. فقال له الرجل، تو اس آدمی نے اس سے کہا کہ اما عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم فلا، تو کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے پر حدیث گڑھنا یہ نہیں ہو پائے گا. کہا نبی کے بارے میں کوئی حدیث گڑھوں فلا، تو ایسا نہیں میں کر پاؤں گا. ولیکن اختر من شئت من الصحابہ، لیکن صحابہ میں سے کسی کو چن لو. صحابہ میں سے یعنی کسی صحابی پر میں جھوٹ بول کے بنا سکتا ہوں کہ فلاں صحابی نے ایسا کہا، لیکن رسول پر جھوٹ نہیں بول پاؤں گا. وحط لی من الثمن ما شئت، اور قیمت جتنی چاہو گھٹا دو. نبی سے کوئی حدیث، جھوٹی حدیث بنوا رہے تھے، تو نبی کے بارے میں تو نہیں بول پاؤں گا، لیکن جو آپ اتنا گھوس دے رہے تھے، پیسہ دے رہے تھے، رشوت، تو گھٹا دیجئے، اور کسی صحابی کے بارے میں بنا دیتا ہوں حدیث. تو قال حط یعنی گھٹا دیجئے، حط لی من الثمن، ریٹ قیمت گھٹا دیجئے جتنی چاہیے، جتنی چاہیں آپ. قال تب اس نے کہا علی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اوقت، نبی کے بارے میں اگر بناتے تو وہ زیادہ تاکیدی ہے.
والعذاب علیہ اشد، لیکن عذاب بھی ان پر زیادہ شدید ہے۔ اگر نبی پر جھوٹ بولا ہے تو اللہ کے رسول نے کہا فَلْيَتْبَوَّأْ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ، تو جہنم میں اپنا ٹھکانہ بنا لے، من النار۔ تو نبی کے بارے میں جھوٹ بولنا یہ زیادہ عذاب کا یا شدید عذاب کا باعث ہے، لیکن نبی کے بارے میں اگر حدیث گڑھتے تو اوقد ہے، وہ زیادہ اثر کرتی۔ تو یہ ہے شیعوں کا کرتوت اور ان کا کارنامہ۔ تو اس میں ہم نے کیا دیکھا کہ دنیاوی مقاصد پانے کے لیے وہ حدیث میں جھوٹ بولتے تھے، حدیث بناتے تھے، حدیث وضع کرتے تھے۔ مختار ثقفی نے ایک آدمی کو کہا کہ حدیث بنا دیجئے، حدیث ایسے بنائیے جس میں یہ ہو کہ اللہ کے رسول نے فرمایا ہے کہ ان کے بعد ایک خلیفہ آئے گا جو آپ کے بیٹے حسین، بیٹے تو نہیں تھے لیکن اس پر اطلاق ہوتا ہے، چاہے بیٹے کا بیٹا ہو یا پوتا ہو یا پوتا نواسا، بیٹا بولتے ہیں، آپ کے بیٹے یعنی حسین کے خون کا مطالبہ کرے گا اور اتنے اتنے پیسے لے لیجئے۔ لیکن وہ ڈر گئے، آدمی کہا نہیں نبی کے بارے میں نہیں بولوں گا جھوٹ، صحابی کے بارے میں اگر کہو تو بنا دیتا ہوں۔ تو بہرحال یہ ان کا فراڈ ہے، یہ شیعوں کا کی جسارت ہے، اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے۔ تو اب یہاں رک جاتے ہیں، انشاءاللہ ہم اگلا جو نقطہ ہے تنویہ الشیعہ بوضع الاسانید المزیفہ، شیعوں کا دھوکہ، جھوٹی یا فراڈ والی سندیں گڑھ کے، جعلی سندیں بنا کے وہ دھوکہ دیتے تھے۔ تو اس کو انشاءاللہ کل پڑھیں گے، آپ لوگ ابھی مراجعہ کیجیے، اجازت دیں۔